अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। इस वीडियो में हम थॉमस हार्डी के लिखे हुए एक बहुत ही बेहतरीन नावल द मेयर ऑफ कास्टरब्रिज के थीम्स को डिस्कस करेंगे और देखेंगे कि ये नावल कौन कौन से थीम्स को फॉलो करता है। तो इसका सबसे इम्पोर्टेंट थीम द वैल्यू ऑफ अ गुड नेम है, यानी कि एक इंसान जो अपनी पूरी ज़िंदगी लगाकर अपना एक नाम, अपनी एक इज़्ज़त माशरे में पैदा करता है, उसके लिए उस नाम और उस इज़्ज़त की कितनी वैल्यू होती है। अब नॉवल के स्टार्ट में ही जब माइकल हैंचर्ड नशे की हालत में अपनी बीवी और बच्ची को बेच देता है और अगले दिन सुबह उठता है, तो सबसे पहले उसके जहन में यही ख्याल आता है कि कहीं रात को नशे की हालत में मैंने किसी को अपना नाम तो नहीं बता दिया। अब ये चीज़ शो करती है कि माइकल हैंचर्ड के लिए उसका नाम और उसकी इज़्ज़त कितने ज़्यादा मायने रखती थी। इसके अलावा जब 18 साल के बाद उसकी बीवी और बच्ची वापस आ जाते हैं, तो वो सूज़न को और अपनी बेटी एलिज़ाबेथ जेन को एकदम से अपने साथ अपने घर में नहीं रख लेता, बल्कि वो एक प्रॉपर प्लान बनाता है और माशरे की आंखों में धूल झोंकने के लिए सूज़न के साथ दोबारा से शादी करता है। और तो और सिर्फ माइकल हैंचर्ड का कैरेक्टर ही नहीं, बल्कि इस नावल के और भी कैरेक्टर्स हमें ये शो करते हैं कि एक इंसान के लिए उसके गुड नेम की वैल्यू कितनी ज़्यादा होती है। मसलन सूजन और एलिज़ाबेथ जेन जब माइकल हैंचर्ड को ढूंढते हुए कास्टरब्रिज में आते हैं, तो वहाँ पे एलिज़ाबेथ जेन एक बंदे के मुंह से माइकल हैंचर्ड का नाम सुनती है और अपनी माँ यानी सूजन से पूछती है कि क्या मैं उससे माइकल हैंचर्ड के बारे में पूछूं। तो वहाँ पर सूजन उसको जवाब देती है कि तुम अगर उससे माइकल हैंचर्ड के बारे में पूछोगी और माइकल हैंचर्ड जो कि शायद अभी भी वैसा ही शराबी किस्म का इंसान होगा, तो ये लोग हमें भी बुरा समझेंगे और ये सोचेंगे कि ये कैसे बंदे के रिश्तेदार हैं। सो यहाँ पे हमें सूजन का माइंड क्लियरली शो हो जाता है कि उसके लिए उसके गुड नेम की कितनी ज़्यादा वैल्यू है और वो नहीं चाहती कि सोसाइटी वाले उसको किसी शराबी की बीवी बोलें। अब थ्रू आउट द नावल ऐसे वाक़यात हमें देखने को मिलते रहते हैं जहाँ पे इस नावल के कैरेक्टर अपने गुड नेम की वैल्यू को शो करते हैं, और नावल के एंड में हमें ये शो किया जाता है कि जब किसी की इज़्ज़त पर बात आती है, यानी उसके गुड नेम पर जब कोई दाग लगता है, तो उसको उससे कितनी ज़्यादा तकलीफ़ होती है। मसलन लुसेटा की बात कर लें, तो लुसेटा जो कि उस माशरे में द मेयर ऑफ कास्टरब्रिज की बीवी के तौर पर, यानी एक इज़्ज़तदार शहरी के तौर पर रह रही थी, जब उसके लव लेटर्स रिवील होते हैं और कास्टरब्रिज के लोग स्किमिटी राइड के ज़रिए लुसेटा की तजलील करते हैं, तो लुसेटा अपने गुड नेम पर लगे हुए इस बदतरीन दाग को नहीं बर्दाश्त कर पाती और उसी रात उसकी डेथ हो जाती है। सेम चीज़ माइकल हैंचर्ड के साथ होती है कि जब फर्मिटी वुमेन उसके 18 साल पहले वाले वाक़ये, यानी उसकी बीवी और उसके बच्ची को सेल करने वाले वाक़ये के बारे में कास्टरब्रिज के लोगों को बता देती है, और माइकल हैंचर्ड जो कि उस वक्त कास्टरब्रिज के मेयर के तौर पर एक बहुत ही इज़्ज़तदार शहरी बन के वहाँ रह रहा था, उसकी की सारी इज़्ज़त मिट्टी में मिल जाती है। और इस तरह सोसाइटी में जब उसका गुड नेम बरकरार नहीं रह पाता, तो वो इसकी बहुत ही ज़्यादा टेंशन लेता है, इस बात को दिल पर ले लेता है और आहिस्ता आहिस्ता मौत के मुंह में चला जाता है। अब इस नावल का दूसरा इम्पोर्टेंट थीम है द इम्पोर्टेंस ऑफ कैरेक्टर। इस नावल में थॉमस हार्डी अपनी डेफिनेशन बताता है कि उसके अकॉर्डिंग मैन ऑफ कैरेक्टर कौन है। अगर आपने मेरी पिछली वीडियोस देखी हैं, तो आपको पता होगा कि इस नावल का फुल नेम है द मेयर ऑफ कास्टरब्रिज द लाइफ एंड डेथ ऑफ अ मैन ऑफ कैरेक्टर। यानी कि इस नावल के टाइटल में ही थॉमस हार्डी अपने इस कैरेक्टर यानी माइकल हैंचर्ड को मैन ऑफ कैरेक्टर बोलता है। अब अगर आपने नावल पढ़ा है या नावल की समरी देखी है, तो आप सोच रहे होंगे कि माइकल हैंचर्ड का कैरेक्टर एक मैन ऑफ कैरेक्टर कैसे हो सकता है, क्योंकि उसमें तो कोई भी ऐसी खुसूसियात मौजूद नहीं है जिनकी बेसिस पर हम उसको एक मैन ऑफ कैरेक्टर कहें। अब एक बंदा जिसने अपनी बीवी और बच्ची को बेच दिया, फारफ्रे के साथ पूरे नावल में दुश्मनी करता रहा, लुसेटा के साथ ज़बरदस्ती शादी करना चाहता था, एलिज़ाबेथ जेन के साथ ज़्यादतियाँ की, न्यूसन को झूठ बोला कि उसकी बेटी मर गई है, एक ऐसा इंसान थॉमस हार्डी के अकॉर्डिंग मैन ऑफ कैरेक्टर कैसे है। अब थॉमस हार्डी के अकॉर्डिंग एक मैन ऑफ कैरेक्टर वो नहीं होता जो कि चर्च या मस्जिद बाकायदगी से जाता है और मजहबी तौर पर सबके साथ अच्छा है, इसके अलावा सबकी हेल्प करता है, किसी के साथ बुरा सलूक नहीं करता, तो सिर्फ वही मैन ऑफ कैरेक्टर कहलाने के लायक नहीं है। बल्कि थॉमस हार्डी के अकॉर्डिंग माइकल हैंचर्ड एक मैन ऑफ कैरेक्टर है,
کیونکہ بھلے ہی وہ غلطیاں کر جاتا ہے، کبھی غصے کی حالت میں، کبھی نشے کی حالت میں، کیونکہ وہ ایک جذباتی قسم کا بندہ ہے، لیکن وہ قاہروں کی طرح اپنی غلطیوں پہ پردے نہیں ڈالتا اور اپنی غلطیوں سے بھاگتا نہیں ہے۔ اپنے گڈ نیم کی ویلیو کو برقرار رکھنے کے لیے پہلے تو وہ بھی پوری کوشش کرتا ہے، جو کہ ہر نارمل انسان کرتا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ وہ اپنی غلطیوں کو سدھارنے کی بھی پوری کوشش کرتا ہے۔ اب مثلاً 18 سال پہلے کی گئی غلطی، جس میں اس نے اپنی بیوی اور بچی کو نشے کی حالت میں سیل کر دیا تھا، 18 سال بعد جب وہ اس وقت واپس آتی ہیں جب وہ آلریڈی کسی دوسری ویمن کے ساتھ پیار میں پڑا ہوا ہوتا ہے اور اس کے ساتھ شادی کرنے والا ہوتا ہے، لیکن اپنی بیوی اور اپنی بچی کے واپس ٹاؤن میں آ جانے کی خبر سننے کے بعد وہ اپنے تعلقات لوسیٹا سے توڑ دیتا ہے اور اپنی پاسٹ کی غلطی کو سدھارنے کے لیے اپنی بیوی اور اپنی بچی کو اپنے پاس رکھ لیتا ہے۔ اس کے علاوہ مائیکل ہینچرڈ کے کریکٹر میں ہمیں غصہ بہت ہی زیادہ نظر آتا ہے، اور اس کا یہ غصہ سب سے زیادہ فارفرے کے لیے ہوتا ہے، اور ناول میں بار بار وہ کئی جگہ پہ یہ چیز شو کرتا ہے کہ اگر فارفرے اس کے سامنے آیا تو وہ اسے چھوڑے گا نہیں، یا اس کے ساتھ کیا کرے گا یہ اس کو بھی نہیں پتا، وغیرہ وغیرہ۔ لیکن فائنلی جب وہ اور فارفرے لڑتے ہیں اور وہ فارفرے کو ہرا دیتا ہے، اور اس کے اختیار میں ہوتا ہے کہ اس وقت فارفرے کے ساتھ جو مرضی چاہے کرے، لیکن وہاں پہ مائیکل ہینچرڈ فارفرے کو کوئی بھی پرماننٹ ڈیمیج نہیں دیتا اور اسے چھوڑ دیتا ہے، اسے جانے دیتا ہے۔ اب یہ چیز بھی اس کے کریکٹر کو شو کرتی ہے کہ وہ بھلے ہی غصے کا جتنا مرضی تیز ہو، وہ بھلے ہی جتنا مرضی جذباتی ہو، جذبات میں آ کے وہ جو مرضی بولے، لیکن پریکٹیکلی وہ کسی کو کوئی پرماننٹ نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ اس کا ایسا دل نہیں ہے کہ وہ کسی کو ظالموں کی طرح نقصان پہنچائے۔ یہ چیز ہمیں مائیکل ہینچرڈ کے کریکٹر میں اور بھی بہت ساری جگہوں پر دیکھنے کو ملتی ہے۔ مثلا جب اسے سوزن کا لیٹر ملتا ہے اور اسے پتہ چلتا ہے کہ الزابتھ جین اس کی بیٹی نہیں ہے، تو جذبات میں وہ کچھ دنوں تک الزابتھ جین کے ساتھ اچھا برتاؤ نہیں کرتا، لیکن جیسے ہی وہ الزابتھ جین کو اپنا گھر چھوڑ کر جاتے ہوئے دیکھتا ہے تو اس کو ریئلائز ہوتا ہے کہ اس نے غلطی کی، اور وہ جا کر الزابتھ جین سے معافی مانگتا ہے۔ پھر سیم ناول کے اینڈ میں بھی ہم اسی طرح سے دیکھتے ہیں کہ جب وہ الزابتھ جین کی محبت میں نیوسن کے ساتھ جھوٹ بول دیتا ہے کہ اس کی بیٹی مر گئی ہے تاکہ وہ الزابتھ جین کے ساتھ رہ سکے، لیکن جب وہ نیکسٹ ٹائم نیوسن کو واپس ٹاؤن میں دیکھتا ہے تو وہ اپنے جھوٹ پر مزید پردے ڈالنے کی کوشش نہیں کرتا، اور الزابتھ جین کو مزید جھوٹ میں رکھ کر اس ٹاؤن سے سائیڈ میں لے جانے کی بجائے یا کوئی اور طریقہ کرنے کی بجائے وہ چپ چاپ خود ہی اس ٹاؤن کو لیو کر جاتا ہے اور اپنے ان گناہوں کی سزا خود کو ہی دینے لگتا ہے۔ وہ خود کو اپنی غلطیوں کی سزا دینے سے بالکل بھی نہیں گھبراتا، اور یہ چیز سب سے زیادہ شو ہوتی ہے اس پوائنٹ پر جب بڑی عدالت میں وہ فرمٹی ویمن اس کے 18 سال پہلے والے واقعے کو ریویل کرتی ہے اور ٹاؤن کے کلرکس اس وومن کو غلط قرار دیتے ہیں، تو وہاں پہ ہینچرڈ خود اٹھ کے بولتا ہے اور سب کو بتاتا ہے کہ یہ عورت ٹھیک بول رہی ہے، میں نے 18 سال پہلے اپنی بیوی اور بچی کو سیل کیا تھا۔ اب ظاہری بات ہے وہاں پہ ہینچرڈ جھوٹ بول سکتا تھا اور اپنی عزت کو بچا سکتا تھا، لیکن ہینچرڈ نے ایسا نہیں کیا اور اپنی غلطی کے کنسیکوینسز کو فیس کیا۔ مائیکل ہینچرڈ کی یہی خصوصیت کہ وہ اپنی غلطیوں کی سزا بھگتنے کے لیے ہمیشہ تیار رہتا ہے، تھامس ہارڈی کے اکارڈنگ مائیکل ہینچرڈ کو ایک مین آف کیریکٹر بناتی ہے۔ اب دا میئر آف کاسٹل برج میں ان دو تھیمز کے علاوہ بھی بہت سارے تھیمز ہیں جو کہ سارے کے سارے تو میں آپ کے ساتھ ڈسکس نہیں کرنے والا کیونکہ ویڈیو پھر بہت ہی لمبی ہو جانی ہے، اور دوسرا یہ ہے کہ وہ سارے کے سارے تھیمز اتنے امپورٹنٹ ہیں بھی نہیں، لیکن ان میں سے کچھ جو کہ باقی تھیمز کے مقابلے کچھ امپورٹنٹ ہیں وہ میں آپ کے ساتھ ہلکے پھلکے ڈسکس کر دیتا ہوں۔ سب سے پہلا تو ہے دا انڈیبلٹی آف دا پاسٹ، یعنی کہ پاسٹ کس طرح سے ہمارے ساتھ چپکا رہتا ہے اور ہماری جان نہیں چھوڑتا۔ ہم اگر کچھ برا کرتے ہیں اور پھر موو آن کر جاتے ہیں تو ہمیں ریئلائز ہی نہیں ہوتا کہ کب ہماری وہ غلطی دوبارہ سے ہمارے سامنے آ کے کھڑی ہو جاتی ہے۔ یہی چیز مائیکل ہینچرڈ کے ساتھ ہوتی ہے کہ اس کی 18 سال پہلے کی گئی غلطی 18 سال کے بعد اس کے سامنے آ جاتی ہے، اور اس غلطی کو ٹھیک کرنے کی کوشش میں آخر کار وہ اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھتا ہے۔ پھر اس کے علاوہ کچھ اور چھوٹے چھوٹے تھیمز بھی ہیں، یعنی کہ جیلسی، جو کہ مائیکل ہینچرڈ کے کریکٹر میں فارفرے کے لیے ہمیں تھرو آؤٹ دا ناول نظر آتی ہے۔ پھر ایک اور تھیم ہے سیلف ڈسٹریکشن، جس کو مائیکل ہینچرڈ کا کریکٹر بہت ہی اچھی طرح سے فالو کرتا ہے اور خود کو خود ہی تباہی کی طرف لے کر جا رہا ہوتا ہے۔
اب ویسے تو اس ناول پر موسٹ آف دا کویسچنز ان تھیمز کے اوپر ہی بنتے ہیں، صرف ورڈنگز ڈفرینٹ ہوتی ہیں لیکن آنسرز انہی تھیمز کے اندر سے ہی نکلتے ہیں۔ لیکن ان تھیمز کے علاوہ بھی کچھ امپورٹنٹ کویسچنز ہیں جن کو میں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ڈسکس کروں گا، سو یہ ویڈیو صرف تھیمز کے اوپر ہی رہنے دیتے ہیں۔ اگر آپ کو اس کے نوٹس چاہیے تو وہ آپ کو ڈسکرپشن میں مل جائیں گے۔ ہم ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، سو تب تک کے لیے اللہ حافظ۔